سلامت رکھیں. بہت پردرد نوحہ آپ کے حوالے کر رہے جناب محمد راشد صاحب. حاضر کرتا ہوں کہ ظلم و ستم سے اور نہ تلوار سے ملی, ظلم و ستم سے اور نہ تلوار سے ملی, ظلم و ستم سے اور نہ تلوار سے ملی, دیکو بقا حسین کے کردار سے ملی. ظلم و ستم سے اور نہ تلوار سے ملی, متوجہ رہی میں تو انشاءاللہ محظوظ ہوں گے. ظلم و ستم سے اور نہ تلوار سے ملی, دیکو بقا حسین کے کردار سے ملی. دین خدا کی لاج بچائی حسین نے, اسلام کو شفا میرے بیمار سے ملی. ظلم و ستم سے اور نہ تلوار سے ملی, دیکو بقا حسین کے کردار سے ملی. دین خدا کی لاج بچائی حسین نے, اسلام کو شفا میرے بیمار سے ملی. بیعت کا پھر سوال نہ آیا زبان پر, ایسی شکست شاہ کے انکار سے ملی. بیعت کا پھر سوال نہ آیا زبان پر, ایسی شکست شاہ کے انکار سے ملی, ایسی شکست شاہ کے انکار سے ملی. عشق حیدر کے سبب دہر میں عالی ہو تم, عشق حیدر کے سبب دہر میں عالی ہو تم, فضل خالق سے زمانے میں مثالی ہو تم. عشق حیدر کے سبب دہر میں عالی ہو تم, فضل خالق سے زمانے میں مثالی ہو تم. ماں کے کردار کو ہر گام سلامی دینا, یا علی کہنے کا مطلب حلالی ہو تم. ماں کے کردار کو ہر گام سلامی دینا, یا علی کہنے کا مطلب ہے حلالی ہو تم. میں جناب میر ہلال رضوی صاحب کے انہی مصروں کے سائے میں گزارش کر رہا ہوں, جناب میر شاہ رضوان صاحب سے کہ تشریف لائیں. بر محمد والے محمد صلوات. آغاز کرتا ہوں, دعاؤں کا طالب ہوں. دل و دماغ پا دن رات چھا رہے ہے حسین, دل و دماغ پا دل و دماغ پا دن رات چھا ہے حسین. یہ کائنات ہے میری چلا رہے ہیں حسین, یہ کائنات ہے میری تو جبھی لکھنا ہے لا الہ کی شرح, جبین وقت پہ لکھنا ہے لا الہ کی شرح. قلم دلیر کے بازو اٹھا رہے ہیں حسین, یہ کائنات ہے میری. اور یہ بھی شعر دیکھے گا شاید کسی لائق ہو. یزیدیت کو سنانا ہے اب سزا شاید, یزیدیت سنانا ہے اب سزا شاید, جو آج مسند نیزہ پہ جا رہے ہیں حسین, جو آج مسند نیزہ پہ جا رہے ہیں حسین, یہ کائنات ہے میری تو جہاں رسولوں کے بس میں نہ تھا ٹھہرنا بھی, اسی زمین پا بستی بسا رہے ہیں حسین, یہ کائنات ہے میری. سلامت رہیں آپ.
جہاں رسولوں کے بس میں نہ تھا ٹھہرنا بھی، اسی زمین پہ بستی بسا رہے ہیں حسین۔ تو میں کھا رہا ہوں تبرک کے یہ سخن کہہ دوں، میں کھا رہا ہوں تبرک کے یہ سخن کہہ دوں، مجھے بہشت کی روٹی کھلا رہے ہیں حسین، مجھے بہشت کی روٹی یا علی، میں کھا رہا ہوں تبرک کے یہ سخن کہہ دوں، مجھے بہشت کی روٹی کھلا رہے ہیں حسین۔ رکھے ہے جو ان کے چہرے پہ اپنے چہرے کو، کہ آج نازش یوسف بنا رہے ہیں حسین۔ یہ کائنات ہے میری، اور یہ بھی شعر دیے گا شاید کسی لائق ہو، خدا سے ملاقات تو ہو نہیں سکتی تھی کیونکہ مرنے کے بعد ہی ملاقات ممکن ہے، تو میرے مولا حسین بادشاہ نے یہاں پر ملاقات کا ذریعہ کر دیا، اور میں بہت ہی خوش نصیب ہوں کہ میرے مولا نے مجھے جیتے جی جنت دکھائی۔ یہ کائنات ہے میری چلا رہے ہیں حسین، خدا سے ہوگی ملاقات جس جگہ ممکن، وہ آسمان زمین پر بنا رہے ہیں حسین۔ یہ کائنات ہے میری، اور یہ آخری شعر اس کے بعد، وہ باب کوفہ سے ٹکرا رہی ہے فوج یزید، وہ ذوالفقار لیے رن میں آ رہے ہیں حسین۔ ابھی تک میں اپنے بھائی میر شاہ ہلال کا کلام پیش کر رہا تھا، اسی کے مطلب وسیلے سے بس دو مصرے مجھے بہت پسند ہیں، اور یہ آپ لوگ بھی سن لیں۔ بتاؤ خون کے ماتم سے روکنے والوں، ماتم ہم کرتے ہیں کلیجہ دوسروں کا پھٹتا ہے، میں ماتمی ہوں، میری انجمن ماتمی ہے مگر بہت کمنٹس آتے ہیں۔ بتاؤ خون کے ماتم، بتاؤ خون کے ماتم سے روکنے والوں، ارے وہ کیا کریں کہ جنہیں یاد آ رہے ہیں حسین، وہ کیا کریں کہ تو اجل نے بڑھی کہ یہ اکبر کے قاتلوں سے کہاں چلے ابھی میدان میں آ رہے ہیں حسین۔ یہ کائنات ہے میری چلا رہے ہیں حسین، دل و دماغ پا دن رات چھا رہے ہیں حسین، یہ کائنات ہے میری۔